نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشروب میں جو سب سے پسندیدہ غذا تھی وہ دودھ تھی، اور جنت میں بھی ہمیں دودھ کی نہریں ملیں گی، تو اس سے تو اس کی افادیت سے کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا. اور جب ہم دودھ کی بات کرتے ہیں تو دودھ بہت سارے ہوتے ہیں، ہم لوگ صرف ایک گائے اور بھینس کا دودھ ہی سمجھتے ہیں، اونٹنی کا دودھ ہے، بکری کا دودھ ہے، گدھی کا دودھ ہے، یہ تمام جی گدھی کا دودھ تو بہت ہی فائدے مند ہے، اور وہ اس طرح فائدے مند ہے کہ وہ جو وہ کمزور بچے جنہیں پیدا ہوتے ہی اگر ماں کا دودھ میسر نہیں آیا اور خدا نخواستہ کوئی مس ہیپ ہو گیا، تو ماں کے دودھ کے متبادل اگر کوئی دودھ ہو سکتا ہے تو وہ گدھی کا دودھ ہے. وہ جی اور وہ اتنا ہلکا دودھ ہوتا ہے، میٹھا بہت زیادہ ہوتا ہے لیکن اس میں چکنائی بالکل بھی نہیں ہوتی، اور بچے کو آپ ماں کے دودھ کے نرمل بدل کے طور پر کچھ دنوں کے لیے گدھی کا دودھ بھی دے سکتے ہیں.